ناظرین اہم خبر ہم سان شیئر کرے رہے ہیں نے بتا گرفتار مخالف درج اقبال شہباز شریف کے لاہور جی احتساب عدالت میں پیش کیا ویندو ناظرین بختیار انتخاب شہباز شریف جو عدالت کا 15 دن جو جسمانی ریمانڈ وٹھن جو امکان ظاہر کیا پیو ونی ناظرین احتساب عدالت میں شہباز شریف جی پیش کرن کا اگ سیکورٹی جا انتظام انتہائی سخت کیا ویا ہیں نیب گزریل ڈی لاہور ہائی کورٹ طرفا منی لانڈرنگ کیس میں ضمانت رد تھین بعد شہباز شریف کے گرفتار کیا ہو ناظرین اہم خبر ایک دفعہ بیئر اواں کے بدائندہ ہلوں تے نیب ہتھا گرفتار مخالف دھر جے اگوان شہباز شریف کے لاہور جے احتساب عدالت میں پیش کیو ویندو نیب اختیارن طرفاں شہباز شریف جو عدالت کا 15 دن جو جسمانی ریمانڈ وٹھن جو امکان ظاہر کیو پیو ونی ناظرین احتساب عدالت میں شہباز شریف جے پیش کرن کھا اگ سیکورٹی جا انتظام انتہائی سخت کیا ویا ہیں نیب گزریل لاہور ہائی کورٹ طرفاں منی لانڈرنگ کیس میں ضمانت رد تھین بعد شہباز شریف کے گرفتار کیو ہو